أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. قال إمام الزمان ہی امام زمان علیہ السلام فرماتے ہیں وفی ابنت رسول رسول اللہ کہ رسول خدا کی بیٹی میرے لیے بہترین نمونہ ہے. قرآنی لحاظ سے قرآنی کوثر ہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہ. کوثر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہ. کہ ہمارے اندر استطاعت نہیں ہے کہ ہم ان کی مدح و ثنا کے لیے کوئی قلم اٹھائیں, کوئی زبان سے کوئی بات کریں اور ہم کہیں کہ پورا حق ادا کر دیا ہم. تحریر ہو, تقریر ہو, معنی ہو, عمدہ معنی ہو, مضامین ہو, جو بھی ہو ہم کریں گے کہ اس شخصیت کا تعارف کرایا جائے, ہم عاجز اور بے بس ہیں کہ مکمل طور پہ تعارف کرا سکیں. کیونکہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جس نے جناب زہرا کو سمجھا اس نے شب قدر کو سمجھا, اور قرآن چیلنج کر رہا ہے کہ وما ادراک ما لیلۃ القدر, تمہیں کیا معلوم شب قدر ہے کیا؟ کیسے انسان اندازہ لگا سکتا ہے کہ جہاں چیلنج خداوند عالم کا, ٹھیک, بس جس ہستی کی جڑیں عالم ملکوت سے جڑی ہوں, وہاں مادی انسان مادی الفاظ کے ذریعے کیا تعریف بیان کر سکتا ہے, کیا کہہ سکتا ہے؟ بس جس کے پتے اور شاخیں اس مادی دنیا میں ہوں اور جڑیں کہاں ہوں, عالم ملکوت. چونکہ کلام نے اس دنیا کا لباس زیب تن کر رکھا ہے, کلام دنیا کا, دنیا کی چیز, عالم ملکوت میں کلام نہیں, وہاں حقیقت ہی حقیقت. بس زبان, یہ جو کلام ہے یہ مادی رنگوں کے ساتھ ہے, مادی الفاظ کے ساتھ ہے, الفاظ محدود ہیں. آپ علماء سے پوچھیں گے کہتے ہیں الفاظ محدود ہیں ہمارے پاس, ٹھیک. چونکہ کلام نے اس دنیا کا لباس زیب تن کر رکھا, زیب یعنی مادی لباس پہن رکھا ہے, وہ ذات ایک ملکوتی مخلوق ہے, ملکوتی مخلوق ہے. وہاں جو سلامن سلامن کہیں گے وہ لفظی نہیں ہوگا, وہ حقیقتوں کے ساتھ ہوگا, ان نعمتوں کے ساتھ ہوگا. لباس کا کیا مطلب ہے؟ بس یہ جو کلام ہے یہ مادی لباس کے ساتھ ہے نا, مادی لباس کے ساتھ ہے, الفاظ محدود ہیں. بس کلام نے اس دنیا کا لباس مادی پہن رکھا ہے, وہ ذات ایک ملکوتی مخلوق ہے جناب زہرا سلام علیہ. یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید اگرچہ اپنی دنیاوی شکل و صورت رکھتا ہے, قرآن کریم دنیاوی شکل و صورت کے ذریعے خود کو نمایاں کرتا ہے, لیکن اس کا اصلی چہرہ لوہے محفوظ میں. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو الفاظ سے قرآن سمجھے اور جو ملکوت سے قرآن سمجھے, ممکن ہی نہیں, ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ ملکوتی لوہے محفوظ والا قرآن کسی کو سمجھ آ سکے. ٹھیک, یہ قلب پیغمبر تھا جو صلاحیت رکھتا تھا. یہ الفاظ تو بعد میں آئے نا, تدریجی طور پہ الفاظ آئے, ٹھیک, تدریجن جب نزول ہوا تو الفاظ آنا شروع ہوئے, ٹھیک. بس لوہے محفوظ کا چہرہ الفاظ و کلمات میں سما نہیں سکتا. جب ایسی ذات کا تذکرہ ہو رہا ہو جو آسمان کے لیے زہرا ہے اور زمین کے لیے زہرا ہیں, سبحان اللہ, آسمان کے لیے کیا ہیں, زہرا, اور زمین کے لیے زہرا, عرش اور فرش جس کے وجود کے مرہون منت ہوں, ہر چیز قائم ہو ان کے وسیلے سے, ان کے وسیلے سے جس کا وجود اس کائنات کا نچوڑ, ما حاصل ہو اس کے مقام عدم میں قلم اپنا سر جھکا لیتا ہے. قلم کہتا ہے کہ میں عاجز ہوں, اور اس کے نوق سے شرم کا پسینہ اور کرتاس پہ وہ پسینہ ٹپکنے لگتا ہے کہ نہیں, میں عاجز ہوں, میں نہیں کر سکتا یہ کام کہ میں پوری طرح اس ہستی کا حق ادا کر سکوں. زبان پہ لکنت آ جاتی ہے, ٹھیک, ایسے جیسے کہ کسی گونگے شخص کی طرح نالہ کر رہی, ٹھیک,
ایسی شخصیت کی ولادت ہو یا شہادت ہو یا ایام ہو, ہم نہیں کہہ سکتے کہ مکمل حق ادا کر سکتے ہیں. ذرا نظر کریں کہ قرآن کریم نے انہیں کوثر کہا, کوثر رسول خدا کہیں یا خدا کا خیر کہیں, کوثر خدا یا کوثر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جناب زہرا سلام علیہا بہشتی خوشبو ہیں, بہشتی خوشبو ہیں, یا خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بہشتی خوشبو, یعنی کیا عطر کی خوشبو آتی تھی ان سے؟ نہیں, ملکوتی, یعنی تمہارا تم حق ادا نہیں کر سکتے, مادہ حق ادا نہیں کر سکتا کہ وہ مقام ملکوتی جناب زہرا سلام علیہا بیان کر سکتے, یہ مراد ہے. رسول خدا یہ فرمانا چاہتے ہیں, اذا استقت الی الجنہ, جو ہی میں شوق رکھتا ہوں جنت کا, ملکوت کا, باطن کا, شممت رائحت فاطمہ, تو میں فاطمہ کی خوشبو کو میں محسوس کرتا ہوں. بس ذرا اندازہ لگائیں کہ یہ خوشبو کیسے جنت کی بنی جناب زہرا سلام علیہا کیسے خوشبو بنی, کیسے کوثر بنی, رسول خدا کی کوثر بنی. ایک چیز جو آپ اس ہستی میں دیکھیں گے اور سمجھیں گے اس ہستی کو, میرے خیال سے اس لحاظ سے نظر نہیں ڈالی گئی جناب زہرا سلام علیہا کی حوالے سے کہ یہ خوشبو بنی کیسی, یہ ملکوتی عظیم وجود بنا کیسے. یہ بنا خدا کی معرفت سے, عشق الہی سے بنا, عشق الہی میں سابقین ہونے کی وجہ سے بنا. السابقون اولئک المقربون, بس تمام عاشقان الہی کے لیے نمونہ بنی. کون سابقین ہے تو نمونہ ہے نا, سابقین ہے تو نمونہ ہے, ٹھیک. سب سے پہلی وجہ کیوں نمونہ بنی, کیوں خوشبو بنی, کیوں ملکوتی وجود بنی, پہلا جناب زہرا سلام علیہا خدا کی اطاعت اور بندگی میں جو مقام رکھتی تھیں شاید کوئی رکھتا, پروردگار عالم کی اطاعت, بندگی کی لذت اور مٹھاس نے جناب زہرا کو اپنی طرف اس قدر جذب کر لیا کہ خداوند عالم کے سوا کسی دوسری چیز کا تصور تک نہیں کرتی جناب زہرا. کیسے؟ وہ صرف عظمت الہی کے چہرے میں محو تھیں, عالم محو میں تھیں, چہرے میں, عظمت الہی کے چہرے میں محو تھیں, اس کے رخ کرامت کی زیارت کے بدولت زندہ تھیں اور نظر کرم کی ہمیشہ مشتاق. یہ دعا کے جملے ہیں جناب زہرا کے, شغلتنی ان مسئلتی لذت خدمت ہی, لا حاجت علی غیر نظر الی وجہ الکریم. ہوں 3 دن کی بھوکی پیاسی, ہوں 3 دن کی بھوکی پیاسی, لیکن مجھے تیری لذت عبادت نے خدا کچھ اور مانگنے سے روک دیا ہے, مجھے تیرے اس نظر کرم کی زیارت کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے. خدا نے اندازہ لگائے کوئی 3 دن بھوکا پیاسا ہو یہ دعا کر رہا ہو. یہ وہ وجود ہے جو وسعت بنا, وسیع بنا, وسعت کے ساتھ ہوا, کس وجہ سے؟ عشق الہی کی وجہ. یہ سابق بنا, کیا فرماتی ہیں؟ شغلتنی ان مسئلتی, اے خدا تیری لذت نے, تیری عبادت نے تجھ سے زیادہ راز و نیاز کرنے نے اتنی زیادہ لذت دے دی ہے کہ میں بھول گئی ہوں کہ میں نے روٹی مانگنی ہے, پانی مانگنا ہے یا کوئی اور چیز مانگنی. صدقے کوئی اور چیز میں مانگ ہی نہیں پا رہی, ذہن میں نہیں آ رہی. خداوند عالم محو ہوں تیری عبادت میں خداوند عالم, غیر نظر الی وجہ الکریم, تیرے عظیم الہی چہرے کے علاوہ مجھے کوئی اور چیز نظر ہی نہیں آ رہی. نہیں چاہتی میں خداوند عالم کہ فارسی شاعر کہتا ہے, خدا پرستوں کی نگاہ خدا کے سوا کسی چیز پر نہیں. ترجمہ ہے, خدا پرستوں کی نگاہ خدا کے سوا کسی چیز پر نہیں, خورشید رویان جب وہ خورشید کو دیکھیں تو ذروں پہ نظر نہیں.
جب وہ خورشید کو دیکھتے ہیں تو ذروں پہ وہ نظر نہیں کرتے. جہاں خورشید توحید کا نور نظر آ رہا ہو وہاں جناب زہرا مانگ لیں پانی, آٹا, روٹی, بس وہاں نظر ہی نہیں آ رہا. اتنی محب ہیں جناب زہرا کہ محبوب اور معشوق خدا ہے. عاشق الہی آ رہا ہے اور کہہ رہا ہے تیری ذات کے علاوہ کوئی نہیں چاہیے خدا مندیا. کسی کو موجود نہیں تصور کرتی جناب زہرا السلام علیہ. جب اتنا بڑا عاشق ہو, اس عاشق کی جو معرفت کی آگ ہے, جو حیرت کی آگ ہے, وہ صرف عشق الہی سے ہی بجھ سکتی, وہ صرف عشق الہی سے ہی بجھ سکتی ہے. خاموش کون کر سکتا ہے ایسے سوائے عشق الہی کے. یہ جملے میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, ذرا خود ہی جناب زہرا کہہ رہی ہیں. کیا کہہ رہی ہیں؟ یا رب لیست من احد غیرک, تیرے سوا کوئی ہے ہی نہیں. تسلج بہا صدری, جو میرے سینے کی آگ کو ٹھنڈا کرے. خدا یا رب لیست من احد غیرک, تیرے سوا کوئی ایک بھی نہیں. تسلج بہا صدری, جس کے ذریعے میرے اس معرفت کے, جو معرفت کی آگ ہے, جو تیرے مقام کی جو چاہت کی آگ لگی ہوئی ہے, وہ ٹھنڈی ہو جائے. خدا مندیا, وہ ذات جس کی قلبی خوشی نفسانی سرور کہاں سے ہے؟ خداوند عالم سے. تسر بہا نفسی, یہ جناب زہرا کے جملے ہیں. تسر بہا نفسی, میرا دل خوش ہو جاتا ہے خدا تجھے یاد کر کے. آپ یعنی مصیبت جناب زہرا کو رکھو اور اس میں یہ جملے یاد کرو. اب آپ کہیں گے کہ یہ ہستی اتنی بڑی مصیبتیں سہ رہی ہے کہ اگر یہ دن پہ پڑتی مصیبتیں تو تاریخ راتوں میں بدل جاتی, اور وہاں کہہ رہی ہیں تسر بہا نفسی, میرے دل کو سکون ملتا ہے خدا تیری یاد. اندازہ لگائیں کہ کیا ہے, نہیں اندازہ لگا. واقعاً حق کے معرفت ادا ہو ہی نہیں سکتا. وہ ذات جس کا شوق صرف خدا ہو, خدا کا قرب ہو. کیا کہتی ہیں؟ تقر بہا عینی, خدا تقر بہا عینی, اے خدا تیری یاد میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. پہلے کیا کہا؟ تسر بہا نفسی, سرور ملتا ہے تیری یاد سے میرے دل کو. نہیں معلوم, ایک لیتمئن قلبی ہے, اطمینان قلب, اور یہاں جناب زہرا نے کہا تسر بہا نفسی, معاملہ اطمینان نہیں, معاملہ سرور تک پہنچا ہوا. تسر بہا نفسی و تقر بہا عینی, خدا تیری یاد میری آنکھوں کی ٹھنڈک, تیری یاد میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ٹھنڈک ملتی ہے مجھے آنکھوں کی خدا بندے عالم. کہ تین دن بھوکھی اور پیاسی آتے ہیں امام علی اور رسول خدا تو محراب عبادت میں پاتے ہیں جناب زہرا کو. ٹھیک, بس وہ ذات جس کا قلبی سکون خدا ہو, آرام خدا ہو, وہ ذات جس کی آنکھوں کی ٹھنڈک خدا ہو. یہ لفظ استعمال کیا, یطمئن بہا قلبی, تیری یاد سے ہی تو میرا دل مطمئن ہوتا ہے. پہلے تسر, اب یطمئن. یطمئن بہا قلبی, خدا تیری یاد سے میرے دل کو سکون ملتا ہے, میرے دل کو سکون ملتا ہے. یہ جملے ان کی تشریح ہونی چاہیے. یہ جو ایام فاطمیہ ہم گزارتے ہیں, یہ جملے جتنی تشریح کریں آپ کو عظمت توحید نظر آئے گی. کیا توحید کا مقام, اتنی بڑی ہستیاں کیا دعا کر رہی ہیں. اور اگر نفسانی طہارت اور روحانی پاکیزگی کے اعتبار سے جناب زہرا کے وجود مقدس پہ نظر ڈالیں تو آپ کو ان کی ذات ہر برائی, ہر خباثت سے پاک نظر آئے گی, پاک نظر آئے گی, اور ہر اس فضیلت سے مزین نظر آئے گی جو آسمانی فضیلت ہے.
آسمانی فضیلت ہے جو ملکوتی فضیلت. جناب زہرا سلام علیہا اپنے آپ کو خدا کی بارگاہ میں جب لاتی ہیں اور نالا اور فریاد کرتی ہیں, کہتی کیا ہیں ذرا اندازہ لگائیں, جملے دیکھیں. اللہم انزل عجب انزل عجب انزل عجب والریا والکبر والبغی والحسد والضعف والشک والوہن والذر والاسکام والخزلان والمقر والخدیہ والبلی والفساد من سمعی وبصری وجمیع جوارحی خذ بناصیتی الی ما تحب وترضی. خدا میری آنکھ کان دیگر اعضاء و جوارح کو خود پسندی میں کبھی مغرور نہ کرنا. یہاں بات صرف دل کی نہیں ہے, ہر عضو و جوارح میرا, ہر عضو و جوارح میرا ریاکاری سے محفوظ رکھنا خدا, تکبر سے محفوظ رکھنا, گناہ سے محفوظ رکھنا, حسد سے محفوظ رکھنا, ضعیفیت سے محفوظ رکھنا, شک سے محفوظ رکھنا, سستی سے, مصیبت سے, بیماری سے, ذلت سے, رسوائی سے, مکر و فریب سے, دھوکہ دہی سے, آفت سے, ہر فساد سے دور رکھ اور انہیں اپنا محبوب رکھ خدا. انہیں ہر عضو و جوارح تیرا محبوب ہو خدا. محبوب چاہ کیا رہا ہے دیکھیں تو ذرا, ہے نا ہمارے اندر جو جس سے ہم دوست رکھتے ہیں وہ ہم چاہتے ہیں نا کہ ہمارے کپڑوں کی بھی تعریف کرے, ہماری ہر چیز کی تعریف کرے. اگر تعریف رہ گئی ہو تو پھیکی پھیکی سی مجلس لگتی ہے. خدا تو میری ہر چیز کو برائی سے خباثت سے پاک رکھ, پھر تو اب محبوب رکھ, محبوب رکھ اور مجھ پہ راضی ہو جا خدا, پورے وجود پہ میرے راضی ہو جا خدا. بس زہرا سلام علیہا کہتی ہے کہ میں پورے وجود سے پاک ہو کے تیرے ہاں دعا کر رہی ہوں خدا وند, دعا کرنے آئی ہوں. بس جناب زہرا سلام علیہا کو چاہیے کیا, محبت کیا ہے, وہ ہے توحید خداوند عالم. انشاءاللہ اسی کو ہی ہم آگے تسلسل کے ساتھ جاری رکھیں گے. وصلی اللہ علی محمد اہل بیت طیبین الطاہرین. صلی اللہ علیہ وسلم.